मॉर्निंग स्टूडेंट। कल मैंने आपको एक इंशाइया पढ़ाया था। आज मैं आपको दूसरा इंशाइया पढ़ा रही हूँ, रशीद अहमद सिद्दीकी का। तो पहले ये मैं आपको बताऊँ, कल मैंने जो इंशाइया पढ़ाया था गुजरा हुआ ज़माना, आज मैं आपको ये बताऊँगी कि रशीद अहमद सिद्दीकी कौन थे, क्या थे, उन्होंने ये जो इंशाइया लिखा है वो क्या है। तो रशीद अहमद सिद्दीकी मायानाज इंशाइया परवाज़ रशीद अहमद सिद्दीकी ज़िला जौनपुर उत्तर प्रदेश के कस्बा मड़िया में पैदा हुए। इब्तिदाई तालीम घर पर और कस्बा के स्कूल में ही हासिल की। आला तालीम के लिए अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में गए, फ़ारसी में एमए किया और वहीं मुलाजिम हो गए। जब मुस्लिम यूनिवर्सिटी और शोबा उर्दू कायम हुआ तो वो शोबा से वाबस्ता हुए और मुलाजिम के इख्तिताम तक इसके सदर रहे। अलीगढ़ में उन्होंने अपना वतन बना लिया और आखिर तक यहीं रहकर तसनीफ़ और तालीम। तसनीफ़ का मतलब क्या होता है? जो शायर अपने जहन से कुछ लिखता और बताता है उसे कहते हैं, जैसे कहानी लिखा, गज़ल लिखा, इंशाइया लिखा, तो उसे तसनीफ़ कहते हैं। तालीम का मतलब होता है जो शायर किसी और शायर से इंस्पायर होता है और कुछ अपनी तरह से लिखता है, उसे तालीम कहते हैं। बहरहाल रशीद अहमद सिद्दीकी का मुताला वसी था। वसी का मतलब होता है बहुत बड़ा। वो बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे थे, चुनांचे इनकी इल्मियत इनके ज़रीफ़ाना मज़ामीन से भी नुमायाँ होते थे। तंज़ मिजाज, वो जो कुछ लिखते थे उसमें कमेंट रहता था। तंज़ के ज़रिए अवाम को और लोगों को वो हर कुछ पहुँचाते थे। रशीद अहमद अलीगढ़ के दिलदाराना, इनकी तसानीफ़ में अलीगढ़ जा बजा था, यानी कि जो कुछ भी लिखते थे उसमें साफ झलकता था कि अलीगढ़ की खुशबू है, यानी अलीगढ़ के रख रखाव, पहनना ओढ़ना, बोलचाल, यानी वहाँ की तहजीब उसमें झलकती थी। उनके जुमलों से, यानी जो भी जुमला इस्तेमाल करते थे, इनके यहाँ दिलचस्प फिक्रों, नादिर तशबीहों, मिलते जुलते मतज़ात, मतलब उल्टी, मतज़ात का मतलब होता है अपोजिट, उल्टा ही जो लफ्ज़ों को इस तरह इस्तेमाल करते थे कि लोग समझ में लोगों को आ जाता था। मखसूस लुत्फ़ अंदाज बयान की वजह से निराली अदबी शान पैदा होती थी। रशीद अहमद सिद्दीकी की अदबी खिदमत का एहतराम में हुकूमत हिंद ने उन्हें 1963 में पद्म श्री से नवाजा। उसके बाद इनको साहित्य अकादमी का भी अवार्ड से नवाजा गया। अब इनका क्या क्या था ये हम आपके सामने पढ़ने वाले हैं। ख़ानदान, गंजहाए गिरा, माया, आशिफ्ता बयानी, मेरी हम नफ्सा रफ्ता, तंज़ियात, माज़ाकात, ज़ाकिर साहब शेख, न्याज़ी, मज़ामीन, रशीद और जदीद गज़ल। रशीद अहमद सिद्दीकी के मारूफ, यानी कि बहुत ही फेमस तसानीफ़ थे, लेकिन वो उन्होंने लिखा था, ये सब उसके नाम हैं। 1977 में अलीगढ़ में उन्होंने वफ़ात पाई, यानी कि उनका इंतकाल हो गया, वो इस दुनिया से चले गए। अब उन्होंने, ये हो गया आपको रशीद अहमद सिद्दीकी। अब आते हैं कि उन्होंने क्या लिखा। तो उन्होंने चारपाई का मतलब क्या होता है? एक बेड होता है जिसे उन्होंने चारपाई से तस्वीर दिया। चारपाई का मतलब होता है बेड, चौकी, जिस पर हम लोग सोते हैं। तो उन्होंने चारपाई के ज़रिए ही हम लोगों को ये बताया है। चारपाई क्या है? चारपाई में हम लोग समझते हैं कि सिर्फ आराम करने की जगह है, लेकिन नहीं, उन्होंने कहा है कि हम हिंदुस्तानी चारपाई से बहुत सारे काम करते हैं। आज की डेट में भी जाके देख लीजिए, हिंदुस्तान में कई ऐसे इलाके हैं जहाँ चारपाई पे, जहाँ देखिएगा वो कभी किसी ने कोई अनाज सुखा लिया। तो आगे हम आपको बताते हैं कि चारपाई सिर्फ आराम करने की जगह हम हिंदुस्तानियों के लिए नहीं है। इसमें चारपाई की अहमियत जाहिर करते हैं। चारपाई पे हम हिंदुस्तानी, इसलिए उन्होंने उसको ओढ़ना और बिछौना दोनों कहा है। चारपाई हम हिंदुस्तानियों का ओढ़ना और बिछौना है। हम इसी पे पैदा होते हैं और यहीं से मदरसे या स्कूल जाते हैं, ऑफिस जाते हैं, कौंसिल या आखिरत का रास्ता, यानी मरने के बाद भी एक वैसा ही रहता है जो चार हुआ का रहता है, चार खंबे का बना रहता है, और उसी पे हम लोग आखिरत का रास्ता सफ़र करते हैं, यानी मरने के बाद भी हम लोग चारपाई पे उठते हैं और चले जाते हैं। तो उन्होंने इसकी मिसाल दी और कहा है कि चारपाई हमारी घुट्टी में इस तरह पड़ी हुई है कि हम इस पर दवा भी खाते हैं, हम इस पर नमाज भी पढ़ते हैं, हम इस पर दुआ भी करते हैं,
اور اللہ سے دعا کی بھیک مانگتے ہیں. کبھی کسی کو کوئی سوچ ہوا گھوم پھر کے آ کے چارپائی پہ بیٹھ کے یعنی بیڈ کو انہوں نے اب یہ نہیں کہ چارپائی کیا ہے آپ لوگ سمجھ نہیں پا رہے ہیں. چارپائی مسہری جو ہوتا ہے بیڈ ہوتا ہے چوکی ہوتا ہے اس کو انہوں نے چارپائی ہی کہا ہے. چارپائی صندوق کا کام کرتی ہے. آج کی ڈیٹ میں جا کے دیکھیے گا دیوان جو ہے وہ کیا ہے وہ ایک صندوق کا کام. اس کو اٹھائیے اس میں ساری چیزیں ڈال دیجیے بند کر دیجیے. لیکن رشید احمد صدیقی نے اسے کہا ہے کہ چارپائی کو ہم صندوق کے بھی کام میں لا سکتے ہیں. دواخانے میں جائیے یعنی ڈسپینسری میں جائیے ڈاکٹر کے پاس تو ڈاکٹر آپ کو کس پر لٹاتا ہے بیڈ اسی چارپائی پہ لٹاتا ہے یعنی بیڈ پہ لٹائے گا آپ کو دیکھے گا آپ کی جانچ کرے گا مریضوں کا علاج بھی. تو انہوں نے کہا ہے کہ یہ ایک حکومت کے ملازم کی طرح ہے. کہیں بھی آپ جائیے ایک ملازم رکھ لیجیے ایک کام کرنے والا رکھ لیجیے. اپنے گھر میں ایک کام کرنے والا رکھیے تو ایسا نہیں کہ وہ اس سے آپ صرف جھاڑو اور پوچھا کروائیے گا. اس سے آپ باہر کی سبزی بھی بنا سکتے ہیں کھانا بھی بنوا سکتے ہیں کوئی کام ہوا تو کروا سکتے ہیں کپڑے بھی دلوا سکتے ہیں. تو کہنے کا مطلب ہے کہ چارپائی ایک حکومت کے ملازم کی طرح ہے جو ہر کام کر سکتا ہے. ہندوستانی گھرانوں میں چارپائی کو دیکھیے اب کہاں کہاں رکھا گیا یہ انہوں نے کہا ہے. بیڈ روم ڈرائنگ روم ڈائننگ روم قلعہ خانقاہ جہاں مہمان آ کے بیٹھتے تھے. نوابوں کا ایک خانقاہ ہوتا تھا. خیمہ ٹینٹ آج بھی ہندوستان میں بہت سارے لوگ ہیں جو خیمہ ٹینٹ میں رہتے ہیں. دواخانہ یعنی ڈسپینسری ہم نے آپ کو بتایا. صندوق جو بتایا ہم نے کتاب گھر شفا خانہ غسل خانہ کے طور پہ استعمال کیا جاتا ہے. چارپائی پر خالی اوقات میں ابھی کبھی ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ چارپائی پہ دیکھیے گا کہیں کہ کوئی چیز سوکھنے کے لیے اناج رکھ دیا جاتا ہے اور اس پہ پھیلا دیا جاتا ہے. چارپائی پہ بیٹھ کر ہم گھر کے پورے خاندان ایک جگہ چاہیں گے تو اکٹھا بیٹھ جاتے ہیں. کہیں دیکھیے گا یعنی ان کا کہنے کا مطلب ہے کہ چارپائی ایک ملت کی جگہ ہے. صوفے پہ بیٹھے گا تو الگ الگ بیٹھیں گے یعنی ان کا کہنا ہے کہ اگر ہم پورے گھر کے لوگ چاہیں تو ہم ایک بار ایک بیڈ پہ ایک چارپائی پہ بیٹھ کے ایک جگہ بات چیت کر سکتے ہیں اور گھر کے بڑوں کی ہم بات مان سکتے ہیں. بچوں کا شرارت کرنا ساتھ ڈنڈے جوتے سے بھی سزا دینا. تو ہندوستان میں چارپائی پر ہی ہم بیٹھ کر گھر کا پورے خاندان والے بیٹھ کے حکومت کر سکتے ہیں. طرح طرح کے فیصلے کرتے ہیں. شرارتی بچوں کو سزا سناتے ہیں ڈانٹتے ہیں اور چارپائی پہ ڈانٹ کے سلا دیتے ہیں اور لٹا دیتے ہیں. بہرحال آخری پیراگراف میں آتے ہیں کہ رشید احمد صدیقی کے مطابق چارپائی ہندوستان کی آب و ہوا تمدن و معاشرت ضرورت اور ایجاد کا سب سے بھرپور نمونہ ہے. ہندوستانی اور ہندوستانیوں کے مانند ڈھیلی ڈھالی شکستہ حال بے سر و سامان چارپائی سچے دوست کی طرح اپنی شرافت کا ثبوت دیتی ہے. ہندوستان جیسے غریب ملک کے لیے چارپائی عیش و فراغت اور گوشہ چمن کے لیے لوازم پوری کر دی. مطلب ایک سچا دوست جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ مرتے دم تک ساتھ دیتا ہے. اسی طرح رشید احمد صدیقی نے کہا کہ چارپائی وہ ہے کہ اگر ٹوٹ بھی جاتی ہے پھر بھی وہ ہمارا ساتھ دیتی ہے. اس میں ہم کچھ ایسا کام کر دیتے ہیں جس سے چارپائی کھڑی کی کھڑی رہ جاتی ہے. کتنوں خستہ حال ہو جائے گی لیکن چارپائی ہمارا ایک سچے دوست کی طرح ہمیں کام آتی ہے اور ہم ہمیشہ چارپائی پہ سارے کام کر لیتے ہیں. تو یہ آپ کا رشید احمد صدیقی کا چارپائی آپ کا ختم ہوا جو ہم نے آپ کو سمجھا دیا ہے. اب آپ اس میں کوشچن جو ہے کہ رشید احمد صدیقی نے ہندوستان کو چارپائی کو ہندوستان کا اوڑھنا بچھونا کیوں کہا ہے تو آپ اس کو لکھنے کی کوشش کریں گے. ہم سارے کام چارپائی پہ کرتے ہیں اور پیدا ہونے سے لے کے آخرت کا راستہ یعنی کھانا سونا دوا کھانا دعا مانگنا نماز پڑھنا وغیرہ وغیرہ جو بھی کام ہے وہ ہم اسی لیے رشید احمد صدیقی نے چارپائی کو ہندوستان کا اوڑھنا بچھونا کہا ہے. تو آپ کا یہ چارپائی یہاں پہ ختم ہوتا ہے انشاءاللہ. آپ ایسا کریں گے اس میں جو کچھ ہو سکے گا آپ اس کو لکھیں گے اور یاد کریں گے اور اس کا پورا کریں گے. جو آپ کو نہیں سمجھ میں آئے گا اگلے کلاس میں ملاقات ہوگی تو ہم آپ کو بتائیں گے. لیکن آپ لوگ اس کو ضرور پڑھیے بک لیجئے اور گھر میں رہیے اور گھر میں رہ کے یہ آپ کو پڑھنا ہے اور سارے سبجیکٹ کے ساتھ آپ کو اردو بھی پڑھنا ہے. اس لیے کہ آپ کو 4 بک پڑھنی ہے اردو میں. نوائے اردو گلزار اردو اردو ادب کی تاریخ
اور قواعد. آپ 8 میں تھے تو ایک بک تھی لیکن اس میں 4 بک ہے، اس لیے آپ کو دھیان دینا ہے. 2 انشائیہ آپ کا ختم ہوا ہے. آپ کاپی میں لکھنے کا کوشش کیجیے گا اور جو آپ سمجھ سکتے کیجیے گا، جو نہیں ہوگا وہ ہم بعد میں بتائیں گے. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.